بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. طائف کے علاقے میں حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو کہ آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے چچا زاد بھائی ہیں، ان کے نام سے یہ منسوب لائبریری ہے جس کے اندر پرانے نسخے قرآن مجید کے بھی پڑھے ہیں. سبحان اللہ سبحان اللہ، بہت ہی پرانا نسخے جو آقا علیہ الصلوۃ والسلام کائنات کے پیدار رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم سے اس پاک کتاب سے لیے گئے، اور یہ اس وقت کے دور کا جو پتھر پر قرآن پاک کیسے لکھا جاتا تھا. یہ بھی زیارت کیجئے، کتنے خوبصورت انداز میں پتھر کے اوپر قرآن پاک کو لکھا گیا ہے. سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیں کتنے خوبصورت انداز کے ساتھ اس پتھر پر قرآن پاک کا نسخہ لکھا گیا ہے. سبحان اللہ سبحان اللہ ماشاء اللہ ماشاء اللہ، بالکل صحیح لفظوں کی نا پہچان ہو رہی. سبحان اللہ، یہ